अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है और सलात व सलाम नाजिल हो आखिरी नबी और रसूल मुहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके आले अतहार और सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन पर। मुहतरम हज़रात व ख़वातीन, आइए जानते हैं कि माह मुहर्रम में ताज़िया बनाने, रखने और उसका तवाफ़ करने, उसके लिए मन्नतें मानने और उसके पास ढोल ताशे बजाने, या हुसैन पुकारने और रोने धोने और सीना कोबी करने की शरई दलीलों की रोशनी में क्या हैसियत है। इस सवाल के जवाब में फ़ज़ीलतुद्दक्तूर फ़ज़लुर रहमान सलफ़ी मदनी रहमहुल्लाह, जो फ़िक़्ह व फ़तावा में माहिर आलिम दीन गुज़रे हैं और राब्ता आलम इस्लामी मक्का मुकर्रमा के फ़िक़्ह एकेडमी के रुकन रह चुके हैं, उस्ताजुल असातिज़ा थे और इंडिया में एक मुफ्ती की हैसियत रखते थे मसलक अहले हदीस में। तो आइए जानते हैं कि जब ये सवाल उनसे पूछा गया तो उन्होंने इसका क्या जवाब दिया। फरमाया कि शरई दलीलों की रोशनी में ये सारी चीज़ें बिदआत में से हैं। बिदआत किन चीज़ों को कहते हैं? वो आमाल जिन्हें दीन इस्लाम का हिस्सा समझकर या जिन्हें इबादत के तौर पर या जिन्हें अज्र और सवाब कमाने के लिए किया जाए, हालांकि उनका सबूत शरीयत में न हो, कुरान और हदीस से उसकी कोई दलील मौजूद न हो और सहाबा किराम के आसार से भी, सलफ़ सालिहीन के आसार से भी वो साबित न हो, तो ऐसी चीज़ों को बिदआत कहते हैं। और बिदआत क्या हैं? गुमराही का ज़रिया हैं जिसका अंजाम जहन्नम होता है। तो शेख ने कहा, शेख मुहतरम ने रहमहुल्लाह, ये सारी चीज़ें बिदआत में से हैं और इनमें से बहुत सी चीज़ें कुफ्र तक पहुँचाने वाली हैं। यानी माह मुहर्रम में ताज़िया के मौके पर, ख़ास तौर से 10वीं मुहर्रम के मौके पर जो बहुत सारे आमाल किए जाते हैं अपने मुल्कों में, उनमें से बहुत सारे ऐसे आमाल हैं, बहुत सारी ऐसी रस्में हैं जो कुफ्र और शिर्क तक ले जाने वाली हैं। जैसे ताज़िया के लिए नज़र व नियाज मानना, चढ़ावा चढ़ाना, उसमें मौजूद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नकली कब्र का तवाफ़ करना, उसको सजदे करना और उससे मुरादें मांगना वगैरह वगैरह। तो जाहिर सी बात है ये सब कुफरिया और शिरकिया मज़ाहिर हैं। नज़र व नियाज और
सजदा करना, तवाफ़ करना और मुरादें मांगना, मुश्किल कुशाई हाजत रवाई के लिए पुकारना, ये सब क्या हैं? ये सब इबादात में से हैं और ये सिर्फ़ अल्लाह के लिए ख़ास हैं। गैरुल्लाह के लिए करना, ताज़िया के लिए या जिनके नाम पर ताज़िया बनाया जाता है हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनके लिए इबादत की इन रस्मों को करना या हुसैन पुकारना, ये सब क्या है? ये सब शिरकिया अमाल में से हैं। इन चीज़ों से बचना चाहिए। आगे कहते हैं और कुछ चीज़ें हराम हैं और मूजिब गुनाह हैं, यानी कुछ चीज़ें वो हैं जो कि बिदआत हैं और कुफ्र व शिरक वाली हैं जिनका बयान हुआ, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो माह मुहर्रम में और ताज़िया के मौके पर 10वें मुहर्रम के मौके पर की जाती हैं कि वो गरचे शिरकियात और बिदआत में शुमार नहीं होती हैं, लेकिन वो भी हराम हैं और वो भी गुनाह के काम हैं। क्या हैं? जैसे सदियाँ गुज़र जाने के बाद भी हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत पर नौहा और मातम करना, गिरबान फाड़ना, मुँह नोचना, जैसे चेहरे पर थप्पड़ रसीद करना, सीना को भी करना, छोटी छोटी छुरियों वगैरह से अपने बदन को ज़ख्मी करना, जंजीरों से, अपने बदन को छलनी करना जैसे कि होता है, देखते हैं, नंगे पांव आग पर चलना वगैरह, ये सब क्या हैं? ये सब हराम हैं, ये सब गुनाह के काम हैं। इन चीज़ों से बचना चाहिए। यकीनन हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मज़लूमाना तौर पर शहीद किए गए, लेकिन सदियाँ गुज़र चुकी इस वाक़ये पर, और इस्लाम में किसी की वफ़ात पर इतने दिनों तक गम मनाना, सोग मनाना, ये जायज़ नहीं है। इसी तरह से हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके मुखालिफिन की लड़ाई की नकल उतारना और तलवारों और लकड़ियों वगैरह से नकली लड़ाई लड़ना, करबला के मैदान में जो जंग पेश आई थी हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मुखालिफिन के दरमियान में, तो उस पर ड्रामा तैयार करना और उसका नक्शा खींचना, और जिस तरह से तमसील की जाती है, किसी भी वाक़या को फ़िल्म के ज़रिए से लोगों को बताया जाता है, तो उस तरह से करना, नकल उतारना और इस तरह का मंज़र पेश करना कि जैसे करबला की जंग अभी हो रही है या इसी तरह से करबला की जंग हुई थी, तो ये सब क्या है? इस्लाम में इसकी इजाज़त नहीं है। ये सब हराम काम हैं, गुनाह के काम हैं। इसी तरीके से हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जमाअत का नुमाइंदा बनना और यानी शिया लोगों को या शिया लोगों का हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जमाअत का नुमाइंदा बनना और सुन्नियों को, सुन्नी लोगों को यजीद की जमाअत का नुमाइंदा बनाना और उनका किरदार अदा करना और कराना, ये सब क्या है? ये सब हराम काम हैं और ये सब गुनाह के काम हैं। इन चीज़ों से बचना चाहिए। इन चीज़ों से सिवाय इसके और क्या होता है कि इस्लाम की बदनामी होती है और मुसलमानों का गम ताज़ा होता है। ये कोई फजीलत वाले काम तो नहीं है। इससे आपस में फ़िरका वारियत और इसी तरीके से नफ़रत और दुश्मनी बढ़ती है, तनाज़ा खड़ा हो सकता है इसकी वजह से। तो इन चीज़ों से बचना चाहिए। इसी तरीके से अशर मुहर्रम में, यानी मुहर्रम के जो पहले 10 दिन होते हैं, उसमें ढोल ताशे बजाना और मीठे शरबतों की हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर सबीलें लगाना,
اسی طریقے سے سنیوں کا یوم عاشورہ کو ایک عید اور تہوار سمجھنا اور اچھے اچھے کپڑے پہننا اور دعوتیں کھانا اور کھلانا، یہ سب گناہ کے کام ہیں، حرام کام ہیں، یہ سب خرافات میں سے ہیں۔ جی ہاں، جب ماہ محرم آتا ہے تو ماہ محرم کے شروع کے ایام میں دیکھتے ہیں کہ شیعہ حضرات کیا کرتے ہیں، ڈھول تاشے اور اسی طریقے سے بہت سارے سنی حضرات بھی لاٹھی کھیلتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں، جیسے کہ کوئی جشن منا رہے ہوں، عید یا تہوار کا سما بدھا رہتا ہے۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر شربتوں کی سبیلیں لگاتے ہیں، لوگوں کو کھلاتے ہیں پلاتے ہیں، بعض لوگ اچھے اچھے کپڑے پہنتے ہیں، دعوتیں کرتے ہیں اور کراتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں چاہے شیعہ کریں یا سنی کریں، یہ سب غلط ہیں۔ چاہے اس پر غم کا اظہار کیا جائے، سوگ منایا جائے، نوحہ ماتم کیا جائے، جلوس نکالے جائیں، پرچم لہرائے جائیں، یا پھر اس پر خوشی کا اظہار کیا جائے، جشن کا سما باندھا جائے، تہوار کے طور سے منایا جائے، خوشیاں منائی جائیں، یہ دونوں کام غلط ہیں۔ ان دونوں کاموں سے بچنا چاہیے، نہ شیعہ کو یہ کرنا چاہیے اور نہ سنیوں کو ایسا کرنا چاہیے۔ 10ویں محرم کو تعزیہ کو باجے گانے کے ساتھ لے جا کر کسی ندی یا تالاب وغیرہ میں ڈبو دینا یا توڑ پھوڑ کر پھینک دینا، یہ سب بھی ہوتا ہے۔ محرم کی 10 تاریخ کو یہ رسم بھی ادا کی جاتی ہے، تو یہ بھی غلط ہے۔ اور یہ تو ایک طرح سے ہندوؤں کی طرح سے، جس طرح سے وہ لوگ اپنے بتوں کو بناتے ہیں کسی خاص تہوار کے موقع پر، اور پھر ایک دن ان کو جا کے پانی میں ڈبو دیتے ہیں، جیسے کہ رام نومی کے موقع پر وہ لوگ کرتے ہیں۔ تو یہ غلط ہے، اور یہ غیر مسلموں کی ایک طرح سے مشابہت ہے۔ اور یہ سب کیا ہے؟ یہ فضول خرچی ہے، مال کی بربادی ہے۔ کہتے ہیں کہ غرضی کے تعزیہ اور اس کی مناسبت سے ماہ محرم میں اور خاص طور سے 10ویں محرم کو جو اعمال عموماً مسلمانوں میں رائج ہیں، یہ سب بدعات اور خرافات میں سے ہیں، اور شریعت اسلامیہ سے ان کا کوئی تعلق اور ثبوت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اور 70 کے قریب قراء اور دوسرے سینکڑوں صحابہ کرام شہید ہوئے تھے۔ خود جنگ احد میں 70 صحابہ کرام شہید ہوئے تھے، اس سے پہلے جنگ بدر میں بھی کچھ صحابہ کرام شہید ہوئے تھے، اور ایک موقع سے 70 صحابہ کرام کو جو حفاظ اور قراء تھے قرآن کے، ان کو شہید کر دیا گیا۔ مگر ان کی شہادت کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے بعد صحابہ کرام اور تابعین اعظام نے اس طرح کے اعمال نہیں کیے۔ سوگ منانا، غم کا اظہار کرنا، نوحہ ماتم کرنا، تعزیہ منانا، ایسا کچھ نہیں کیا۔ خود دیکھیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا، جو کہ دوسرے خلیفہ تھے۔ تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کیا گیا، اور ان کو مدینہ منورہ میں محصور کر دیا گیا، ظالمانہ طریقے سے قتل کیا گیا۔ پھر خود خلیفہ چہارم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی ہیں، انہیں بھی شہید کیا گیا، انہیں بھی قتل کیا گیا۔ لیکن کسی کے قتل یا شہادت کے دن یا اس تاریخ کو کیا ایسا کیا جاتا ہے؟ تعزیہ منایا جاتا ہے؟ نوحہ ماتم کیا جاتا ہے؟ نہیں، کیونکہ اسلام میں اس کا تصور ہی نہیں ہے، اس کی کوئی تعلیم ہی نہیں ہے۔ تو ان شہادتوں پر کیا کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ کرام نے
سلف صالحین نے صبر کیا اور صبر کی تلقین کی اور صبر کی فضیلتیں بیان کی، اس لیے کہ جب غم لاحق ہو تو اسلام کی تعلیم کیا ہے؟ صبر کرنا ہے، دعا کرنا ہے، تو صبر کرنا چاہیے، دعا کرنی چاہیے۔ اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہادت کا درجہ حاصل ہوا، تو اس سے تو مزید آپ کے درجات بلند ہوئے، آپ کا مقام اور مرتبہ اور عظیم ہوا۔ تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی شہادت کو قبول فرمائے، ان کے درجات کو مزید بلند فرمائے، اور ہمیں صبر کرنا چاہیے اور دوسروں کو بھی صبر کی تلقین کرنی چاہیے۔ شہادت حسین کے واقعے کو سیاسی فائدہ حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے، یا دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے۔ جو تعزیہ منایا جاتا ہے اور جو کچھ بھی اس موقع پر ہوتا ہے وہ سب کیا ہے؟ یہ سب چند لوگوں کا اپنا نجی فائدہ ہوتا ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ امت میں فرقہ واریت بڑھتی ہے، ایک دوسرے سے نفرت کے جذبات جو ہے نا اس سے ابلتے ہیں، اور بیکار کی چیزوں میں امت کو ایک طرح سے الجھا کے رکھ دیا گیا ہے۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے، مسلمانوں کو چاہیے کہ ان تمام چیزوں کو ترک کر دیں اور خالص کتاب و سنت اور سلف صالحین کے منہج پر چلیں۔ کتاب و سنت میں اس طرح کی کوئی رہنمائی نہیں کی گئی ہے کہ کسی عظیم شخصیت کی شہادت کے دن یا تاریخ کو اس طرح سے کچھ کیا جائے، اس طرح کی کوئی تعلیم نہیں دی گئی، اور سلف صالحین کے یہاں بھی اس کا کوئی تصور نہیں تھا۔ تو آج بھی ہمیں انہی کے نقش قدم پر چلنا چاہیے۔ تو یہ تعزیہ اور اس سے متعلق چند ضروری باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں کہ ان کی کیا حقیقت ہے اور کیا حیثیت ہے۔ تو فضیلت الدکتور فضل الرحمن سلفی مدنی رحمہ اللہ کا فتویٰ اس بارے میں آپ کی خدمت میں نقل کیا گیا، پیش کیا گیا۔ نعمت المنان مجموع فتاوی فضیلت الدکتور فضل الرحمن، اس کتاب سے یہ فتویٰ، یہ جواب آپ کی خدمت میں نے عرض کیا ہے، جو کہ صفحہ نمبر 228 تا 229 میں موجود ہے اس کتاب کے کتاب السنن والبدعات میں، اور سوال جواب نمبر جو ہے 22-68 تو آپ کے سامنے یہ پیش کیے گئے۔ دعا ہے اللہ رب العالمین سے کہ ہم سب کو خالص قرآن اور حدیث اور صحابہ کرام اور سلف صالحین کا جو منہج ہے اس پر عمل کرنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے اور اسی کے مطابق اپنا دین سمجھنے اور آخرت بنانے کی توفیق عطا فرمائے، سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے اللہ رب العالمین، اور بدعات و خرافات سے، ہر قسم کی گمراہی سے، شرکیات سے اللہ رب العالمین تمام مسلمانوں کو بچنے کی توفیق بخشے۔ خوشی حاصل ہو تو اللہ کا شکر ادا کرنے کی، اور غم لاحق ہو تو صبر کرنے کی توفیق دے، اور یہ بھی توفیق دے کہ ہم دوسروں کو بھی اسی کی تلقین کریں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وجزاکم اللہ خیر الجزاء۔